नसीब जो मिल जाए राह में, जितना हमारा उतना तुम्हारा शान रमजान है मोमिनों के दिल का उजाला शान रमजान, शान रमजान, शान रमजान, शान रमजान, शान रमजान। जी खुशामदीद नाज़रीन, खैर मक़दम एक मरतबा फिर आपका हमारा जो सेगमेंट है आपके मसाइल और उनका हल, आपका फेवरेट सेगमेंट है क्योंकि आपके सवालात के जवाबात देते हैं मुफ्ती मोहम्मद सुहेल रज़ा अमजदी साहब। मुफ्ती साहब क़िबला, कुछ सवालात जमा हुए हैं, अगर आप एक आध का जवाब दे दो फिर मैं कॉलर्स को ले लेता हूँ। ठीक है जी। अच्छा, एक सवाल ये हुआ कि इमाम के पीछे कोई नमाज पढ़ रहा है, नमाज तरावी पढ़ रहा है, तो अब इमाम जो है वो बाज़ औक़ात पीछे मुक्तदी है ना, अब जैसे वो सुबहान रब्बियल अज़ीम पूरा पढ़ा नहीं 3 मरतबा, इमाम खड़ा हो गया। हाँ, अच्छा, इसी तरीके से सुबहान रब्बियल आला पूरा पढ़ा नहीं, इमाम खड़ा हो गया, बैठ गया। इसी तरह तशहुद में अभी मुकम्मल दुरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ा, इमाम ने सलाम फेर दिया। ऐसी सूरत में मुक्तदी को भी चाहिए कि वो भी सलाम फेर दे। ठीक है, और इसके बाद हाँ मुफ्ती साहब कॉलर को शामिल कर लें। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी कौन है हमारे साथ और कहाँ से? वालेकुम सलाम। जी जी मुझे ये सवाल करना था कि हमारी एक बिल्ली है घर में और उसको हम लोग जो है वो लाइक स्टे करवाना चाह रहे थे। इस पे लाइक क्वेश्चन हुआ था पहले, हाँ शायद आंसर नहीं दे सके ना वो सब। जी चले इंशाल्लाह बिल्कुल उसका आपको जवाब मिलेगा। आपके सवाल का प्रोग्राम देखते रहिएगा। जी एक और कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। जी जी एक और कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। जी क्या सवाल है आपका? जी मेरा ज़कात के हवाले से सवाल है। मैंने अभी किया था कि उधार पे जो पैसा दिया हुआ है तो उस पे कैलकुलेट हो सकती है, उस पे कैसे कैलकुलेट होगी? अभी कुछ भी नहीं है मेरे पास सिवाय उसके। उधार पर पैसा दिया हुआ है, अभी कुछ भी नहीं है बंदे के हाथ में, तो वो जो उधार रकम जो वापस मिलने वाली है उस पे ज़कात कैलकुलेट होगी। ठीक है, क्या तरीक़ाकार है? एक और कॉलर हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी क्या सवाल है? मेरा क्वेश्चन ये है कि तयम्मुम से नमाज पढ़ने के दौरान याद आया कि चेहरे के किसी हिस्से का मसा करना रह गया था, तो क्या अब फकत उतने हिस्से का दोबारा मसा कर लिया जाए या पूरा तयम्मुम ही करना चाहिए दोबारा? जी ठीक है इंशाल्लाह। और अगर इसका अगला हिस्सा भी है और अगर फकत उतने हिस्से का मसा करेंगे जितने हिस्से का रह गया था, तो क्या अब नियत करना भी जरूरी होगा या नहीं? जी जी ठीक है। एक और कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी क्या सवाल है? मेरा ये सवाल है, अगर घर वाला ये बोले कि मैंने आपको फारिग कर दिया, बहनों भाइयों को बोलो मुझसे फारिग हो जाओ, सही। तो 2-3 साल से वो खर्चा भी ना दे और खुद करना और लड़ाई झगड़ा करे, तो उनसे अगर बीवी तलाक ले ले तो उनका क्या, उनका मतलब है कि वो दूसरा 3 महीने की इद्दत वो होती या नहीं होती अगर वो आगे करना? अच्छा ठीक है, एक और कॉलर हमारे साथ हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी क्या सवाल है आपका भाई? जाकर जी जी क्या सवाल? कोई सवाल नहीं, तो जाकर में कोई सवाल नहीं। अच्छा अच्छा चले, बहुत शुक्रिया। हाँ जी मुफ्ती साहब जवाबात की तरफ आ जाए। ठीक चले जवाब। अच्छा, एक सवाल ये हुआ कि अगर कोई गुनाहगार तौबा करे तो अल्लाह ताला माफ़ कर देता है। देखिए मैं नहीं कहता, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि बंदे के गुनाह से आसमान और ज़मीन के माबैन फ़िज़ा भरी हुई हो, अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरी बारगाह में तौबा करते हुए आएगा तो मैं तौबा कबूल करूँ। अल्लाह। लेकिन इतना ज़रूर है कि वो गुनाह जिनका ताल्लुक बंदों से है, कोई हक़ुल अब्द का मामला है, तो अल्लाह की बारगाह में तौबा भी करनी होगी, तलाफ़ी भी करनी होगी। फ़राइज़ वाजिबात अगर आपने छोड़ रखे हैं तो तौबा भी करनी होगी और आइंदा उनकी कज़ा का अज़म भी करना होगा कि मैं कज़ा भी करूँगा, जितनी कोशिश करूँगा, जितनी हो सके कोशिश करूँगा, और आइंदा मैं फ़राइज़ वाजिबात नहीं छोड़ूँगा। और इसके बाद बहन ने कहा कि जी हमारे यहाँ जो है ना शादियों के फंक्शंस होते हैं, एक दिन मायूं, एक दिन फंक्शन जो है वो मेहंदी, फिर बारात, फिर वलीमा। देखें कोई भी फंक्शन हो उसमें शरई हुदूद से तजावुज़ न किया जाए तो उस रस्म में
کوئی کباہت نہیں ہے. جس رسم میں جس فنکشن میں شرعی حدود سے تجاوز کیا جائے تو اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ وَمَن يَتَعَدَّ حُدُودَ اللَّهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. جس نے اللہ کی حدود کو کراس کیا تو وہ ظالم ہے. تو جیسے مثال کے طور پر میں ایک مثال دیتا ہوں, شرعی حدود کہاں تجاوز ہوتی ہے کہ جہاں ایک جگہ پر لڑکے اور لڑکیاں جمع ہو جائیں, غیر محرم جمع ہو جائیں, وہیں پر ناچ گانا ہو رہا ہو تو یہ بالکل حرام ہے, اس کی کوئی شرعی طور پر گنجائش نہیں ہے. اس کے بعد جو ہے وہ بھائی نے کہا کہ بینک اگر زکوٰۃ نکال لیتا ہے خود ہی تو کیا ہماری زکوٰۃ ادا ہو جائے گی؟ بینک اس طرح زکوٰۃ نکالی تو آپ کی جو زکوٰۃ ہے وہ ادا نہیں ہوگی جی, جب تک آپ نہیں نکالیں گے یا آپ کے حکم سے, آپ کے کہنے سے کوئی آپ کا وکیل بن کر نہ نکالے, اس وقت تک نہیں ہوتی. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, یہ بینک والے بھی بغیر پوچھے نکال لیتے ہیں جی. بہن نے کہا کہ دعاد ہے یا زوا ہے, میں بڑی پریشان ہوں. میری بہن آپ بالکل پریشان نہ ہو, زوا نہیں ہے یہ دعاد ہے. دعاد پڑھتے ہیں حرمین طیبین میں بھی دعاد ہی پڑھا جاتا ہے, غیر المغضوبی, ٹھیک ہے نا. اور یہاں پر آج جو زواد پڑھتے ہیں نا ان کے بڑے بھی آج یہی کہہ رہے ہیں کہ دعاد پڑھنا چاہیے, زوا نہیں پڑھنا چاہیے, کیونکہ زوا کا مخرج علیحدہ ہے, زوا کا پڑھنے کا اسٹائل علیحدہ ہے, دعاد بالکل علیحدہ ہے. ہاں, دعاد اردو میں زواد ہوگا, عربی میں دعاد ہوگا. بالکل. اچھا, اس کے بعد جو ہے وہ بھائی نے کہا کہ اچھا یہ میں بتا چکا ہوں. بھائی نے کہا پیشاب کے قطرے جو ہے وہ بہت زیادہ نکلتے ہیں تو اب وضو کے لیے, نماز کے لیے کیا کیا جائے؟ دیکھیں, آپ کو تھوڑا انتظار کرنا ہوگا. کسی وقت قطرے موقوف ہو جاتے ہیں سلمان بھائی, تو اس صورت میں آپ پاکی حاصل کریں, یعنی استنجا وغیرہ کریں اور اس کے بعد جو ہے وہ وضو کر کے نماز پڑھیں. لیکن اگر بالکل قطرے اتنے نکلتے ہیں کہ آپ کو کوئی موقع نہیں ملتا تو اس صورت میں آپ شرعی معذور کہلائیں گے. مثال کے طور پر آپ نے نماز کے ایک وقت کے لیے وضو کیا, اب وضو کرنے کے بعد آپ نماز پڑھیں, آپ جو ہے وہ سجدہ تلاوت کریں, آپ قرآن کی تلاوت کریں, کوئی مسئلہ نہیں. اگر وہی عذر پایا جا رہا ہے, اس عذر کے علاوہ کوئی دوسرا عذر ایسا ہوگا کہ جس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے, مثلا ریح خارج ہو گئی پھر ٹوٹ جائے گا, لیکن اگر وہی عذر پایا جا رہا ہے تو آپ کا وضو نہیں ٹوٹے گا, آپ نماز پڑھ سکتے ہیں, نوافل پڑھ سکتے ہیں. ہاں, جیسے ہی اس نماز کا وقت ختم ہوگا خود بخود آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا. اب نئے وقت کے لیے اسی طریقے سے آپ کو پھر وضو کرنا ہوگا. اس کے بعد کہتے ہیں کہ 4 سنتیں ہیں تو اس میں الگ الگ صورتیں پڑھنی چاہیے. ایک صورت نہیں پڑھنی چاہیے, الگ الگ صورتیں پڑھنی چاہیے اگر یاد ہے. اگر ایک ہی صورت یاد ہے تو مجبوری ہے, لیکن الگ الگ صورتیں پڑھنی چاہیے. فرائض میں بھی ایسا ہے اور سنتوں میں بھی ایسا ہی ہے. اچھا, ایک سوال یہ ہوا کہ جب نماز پڑھتے ہیں تو قضا ہو جاتی ہے, پھر کسی بھی نماز کے بعد قضا پڑھ سکتے ہیں؟ جی ہاں, کسی بھی وقت میں. مثال کے طور پر عشاء کی قضا آپ ظہر میں کرنا چاہیں, ظہر کی قضا عشاء میں کرنا چاہیں, بالکل کر سکتے ہیں. علاوہ 3 اوقات کے کہ صبح جو طلوع آفتاب, غروب آفتاب, زوال آفتاب, ان 3 اوقات کے علاوہ کسی وقت بھی آپ نماز کی جو قضا ہے وہ ادا کر سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اس کے بعد جو ہے وہ 3 سال کی بیٹی ہے, میں کون سا قاعدہ پڑھواؤں؟ رحمانی قاعدہ ہے, نورانی قاعدہ ہے, جو بھی آپ مناسب سمجھیں. کسی آپ امام صاحب سے جو قریبی ہوں ان سے مشورہ کر لیں. میں نے کہا شوہر اپنی بیوی اور بچوں کو مارتا بھی ہے, پھر کہتا ہے فارغ کر دوں گا. مارتا ہے, بالکل نہیں مارنا چاہیے. ظلم کرتا ہے, نہیں کرنا چاہیے. اور اسے جو ہے نا وہ ظاہر ہے کہ وہ گناہگار ہے اور پھر دھمکے بھی دے رہا ہے, تو گناہگار ہے تو بہتر یہ کہ آپ قریبی کسی دارالفتہ میں چلی جائیں تو وہاں پر اپنا یہ مسئلہ پیش کریں. ادھار دیا ہوا ہے تو کیا زکوٰۃ ادا ہوگی, کرنی ہوگی یا نہیں؟ دیکھیں, اگر آپ صاحب نصاب ہیں اور آپ کا ادھار کسی کے پاس ہے, اب اس نے اب تک واپس نہیں کیا ہے لیکن کر دے گا, تو آپ کو اختیار ہے کہ آپ اس وقت بھی زکوٰۃ نکال سکتے ہیں. جب پیمنٹ آ جائے تب بھی نکال سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کا پوری یہ رقم ادھار میں ہی ہے اور آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے ابھی, تو ظاہر ہے کہ جب پوری رقم آپ کی ادھار میں ہے یا مطلب سرکل میں ہے, آپ کے پاس اس وقت کچھ بھی نہیں ہے, تو ظاہر ہے کہ اس وقت پھر زکوٰۃ ان چیزوں پر, یعنی آپ کے پاس ہے ہی نہیں, تو زکوٰۃ کہاں سے ہوگی؟ یعنی موجود رقم پہ زکوٰۃ ہوگی. جی, موجود رقم پہ زکوٰۃ ہوگی. پھر یہ کہ یہ غریب ہیں, اگر آپ شریف فقیر ہیں تو زکوٰۃ دے سکتی ہیں. بلی کو اس طرح کروانا جو انہوں نے سوال پوچھا ہے, تو بالکل ظاہر ہے جانوروں کا بھی حق ہوتا ہے, کبھی ایسا ہو تو اس طرح کروانے میں کوئی حرج نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے مفتی صاحب. اچھا, بس 2 چیزیں رہ گئی. تیمم سے چہرہ رہ گیا ہے, تیمم میں
چہرہ رہ گیا ہے تو اب یاد آ گیا تو بالکل اگر فوراً ہی یاد آ گیا ہے تو آ کر چہرے پر تیمم کر لیں, دوبارہ اثر نو کرنے کی ضرورت نہیں ہے, نیت کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. بہت دیر بعد یاد آیا ہے تو پھر آ کر تیمم کیجیے, اثر نو نیت بھی کیجیے, تیمم بھی کیجیے. میں نے کہا میں نے فارغ کر دیا تو فارغ کر دیا, اس سے عام طور پر طلاق ہو جاتی ہے, لیکن آپ دارالفتہ جائیں وہاں سے مسئلہ پوچھیں. طلاق اگر ہو گئی ہے تو عدت گزارنی ہوگی, 3 مینسز اس کی عدت ہے. اللہ اکبر. مفتی صاحب قبلہ بہت شکریہ, کم وقت میں اتنے سارے آپ جواب دے دیتے ہیں, اللہ آپ کو سلامت رکھے. بریک, اور بریک کے بعد انشاءاللہ ہمارا کوئی سیگمنٹ یعنی معلومات ہی معلومات.